Hello students, I hope you are all doing well. Welcome to freelancing at Fiverr 6 day workshops day 2. डे 2 यानी आज के दिन हम सीखेंगे इंट्रोडक्शंस टू फाइवर एंड फ्रीलांसिंग का छोटा सा इंट्रोडक्शन सीखेंगे और उसके बाद फाइवर के बारे में मुख्तसर सा जानेंगे. नाउ द क्वेश्चन इज़ दैट व्हाट इज़ फ्रीलांसिंग. असल में फ्रीलांसिंग है क्या? दरअसल फ्रीलांसिंग इज़ ए वे ऑफ वर्किंग, काम करने का एक तरीका वेयर यू ऑफर योर स्किल्स, जहाँ पे आप अपनी स्किल्स को ऑफर कर रहे होते हो और सर्विसेज या अपनी सर्विसेज को टू डिफरेंट क्लाइंट्स, मुख्तलिफ क्लाइंट्स के साथ, मुख्तलिफ क्लाइंट्स को विदाउट बीइंग टायर्ड, किसी एक एम्प्लॉयर के साथ बंधे बिना, मतलब किसी एक कंपनी में काम किए बिना आप अपनी स्किल्स और सर्विसेज को डिफरेंट क्लाइंट को जब ऑफ़र कर रहे होते हो तो उसी को फ्रीलांसिंग बोलते हैं. इन शॉर्ट फ्रीलांसर को सेल्फ एम्प्लॉयड भी बोला जाता है, एक ऐसा शख्स जो अपना कारोबार रन कर रहा होता है. इस चीज़ को समझने के लिए कि असल में फ्रीलांसिंग क्या है, मैंने एक ऐसा टेबल बनाया है जिसको आप जानने के बाद, उसको सीखने के बाद आपको एग्जैक्टली फ्रीलांसिंग और एक एम्प्लॉय में फ़र्क वाज़ा नज़र आ जाएगा. तो चलें उस टेबल की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि फ्रीलांसिंग और एक नॉर्मल एम्प्लॉय में क्या फ़र्क होता है. आंसर और एक आम एम्प्लॉय में फ़र्क जानने के लिए हम इस चार्ट को समझने की कोशिश करते हैं. तो यहाँ पे मैंने कुछ क्राइटेरिया लिखे हुए हैं और यहाँ पे मैंने एम्प्लॉय अनवर को लिया है और यहाँ पे मैंने खुद को एज अ फ्रीलांसर लिया हुआ है. सबसे पहले हमारे पास जो क्राइटेरिया है वो डेली अर्निंग की बात करते हैं. यहाँ पे जो अनवर है उसकी फ़िक्स सैलरी है तकरीबन 50,000 रुपये और अगर इसको 30 पे डिवाइड करते हैं तो पर डे उसका बनता है तकरीबन 1660 रुपये. वहीं एक फ्रीलांसर जो है राशिद, उसकी जो इनकम है वो डेली अर्निंग कह लो, उसको वेरिएबल होगी. मतलब उसने अगर 8 घंटे किसी दिन काम किया और उसको 4 प्रोजेक्ट मिल गए तो उसकी वर्थ होगी तकरीबन $390, जो कि यहाँ अनवर की पूरे मंथ की सैलरी के बराबर हो सकती है. और यही होता है फ्रीलांसिंग में कि हम, जैसे हमने डेफिनेशंस में पढ़ा था, कि हम एक कंपनी के साथ टाइड होने के बजाय मुख्तलिफ क्लाइंट्स के साथ मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे होते हैं और हमारी जो अर्निंग होती है, जो हमारी डेली अर्निंग या मंथली अर्निंग होती है, वो वेरिएबल होती है, कभी ज़्यादा कभी कम हो सकती है. जैसे बिजनेस में जितनी ज़्यादा सेल्स होंगी उतनी ज़्यादा अर्निंग होगी, यहाँ पे भी वही सीन होता है. और अगर वर्किंग हॉर्स की बात करें तो जो अनवर है उसके वर्किंग हॉर्स फिक्स हैं कंपनी की तरफ से 8 घंटे से वो काम नहीं कर सकता और 8 घंटे से अगर ज़्यादा काम करना चाहे तो वो कर सकता है. लेकिन वहीं फ्रीलांसर जो राशिद है वो 8 घंटे भी काम कर सकता है या सेल्फ मैनेज उसका स्केड्यूल भी हो सकता है. चाहे तो 8 घंटे काम करे या 8 घंटे से ज़्यादा काम करे या 8 घंटे से काम करे, क्योंकि उसका सेल्फ मैनेज स्केड्यूल होता है, वो आज़ाद होता है वक्त से. इनकम पोटेंशियल्स की बात करें, जो इनकम मुमकिन इनकम हो सकती है, तो अनवर की 50,000 से ऊपर जाने से तो रही. सालाना इंक्रीमेंट की बात करें तो वो अलग चीज़ होती है, लेकिन वो जितनी भी एफर्ट जितनी भी कर ले वो 50,000 से ऊपर नहीं जा सकता. वहीं अगर राशिद की बात करें तो इसकी मंथली इनकम जो है वो डिपेंडेंट नहीं है, वो स्किल्स के ऊपर डिपेंड है, डिमांड के ऊपर डिपेंड है, लेकिन अनलिमिटेड है, उसकी कोई लिमिट नहीं है. अगर दिन में उसको 10 प्रोजेक्ट्स आ सकते हैं तो वो 10 प्रोजेक्ट्स की इनकम जो अनवर है इसकी 3 माह की इनकम से भी ज़्यादा जा सकती है. यही फ्रीलांसिंग की सबसे ज़्यादा चीज़ जो मुझे पसंद आई कि यहाँ पे हम डिपेंडेंट नहीं होते, हमारे पास लिमिट्स नहीं होती, ना काम करने की ना ही इनकम की. ये भी हो सकता है कि कभी हमें कोई प्रोजेक्ट ना मिले और ये भी हो सकता है कि कभी हमें 4 प्रोजेक्ट एक साथ मिल जाए. उसके बाद अगर फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो जो अनवर है हमारा एम्प्लॉय है, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी नॉन है, मतलब कि इसको हर हाल में जो कंपनी का स्केड्यूल है उसको फॉलो करना पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए. लेकिन वहीं जो फ्रीलांसर राशिद है उसका अपनी मर्ज़ी का स्केड्यूल है. भाई जब चाहे काम करो, जब चाहे ना काम करो, जितना ज़्यादा चाहो तो काम करो. तो जितना ज़्यादा फ्रीलांसर काम करेगा उसकी इनकम इतनी ही ज़्यादा होगी. तो इसलिए हम ज़्यादा से ज़्यादा काम करने की कोशिश करते हैं. अगर इसकी स्किल यूटिलाइजेशंस की बात करें तो जो अनवर है इसकी लिमिट जॉब रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक होगी. जॉब की जो रिक्वायरमेंट है, कंपनी वालों ने जो जिम्मेदारी लगाई हुई है उसकी स्किल्स वहीं तक लिमिट है. चाहे उसने इंजीनियरिंग की है, अगर कंपनी वाले उसको वहाँ पे प्रिंटिंग निकलवा रहे हैं या फिर उससे फ़ोटो कापिंग करवा रहे हैं तो वो उससे करवा सकते हैं, क्योंकि उनको तो वही चाहिए जो उनको चाहिए. लेकिन जहाँ पे जो फ्रीलांसर है वो ब्रॉड है, इसकी जितनी ज़्यादा स्किल्स होंगी इतने ज़्यादा प्रोजेक्ट्स आने के चांसेस हैं और इतनी ज़्यादा इनकम होने के, इनकम जनरेशन्स के चांसेस ज़्यादा होते हैं. चांसेस क्या, इनकम जनरेट होती है. उसके बाद अगर वर्क लोकेशंस की बात करें तो जो अनवर साहब हैं उनकी वर्क
جو ہوگا وہ آفس میں ہی کام کریں گے, آفس سے باہر نہیں جا سکتے. اس کے بعد اگر فری لانسر راشد کی بات کریں تو یہ کہیں سے بھی کام کر سکتا ہے, چاہے آفس سے کام کرے, کیفے سے کام کرے, یا پھر کو ورکنگ اسپیس سے کام کرے. جہاں اس کی مرضی ہے وہاں سے بیٹھ کے یہ کام کر سکتا ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. چاہے وہ کویشچنس پہ گیا ہو تو وہیں سے بھی کام کر سکتا ہے. اگر ارننگ بریک ڈاؤن کی بات کریں تو جو ہمارے انور صاحب ہیں ان کی ڈیلی ارننگ فکس ہے, جو کہ 1660 یا کچھ ہے. لیکن جہاں راشد کی ارننگ ڈپینڈنٹ کرتی ہے اس کے ورک پہ اور پروجیکٹ کی ٹائپ پہ. اگر بڑا پروجیکٹ ہے تو اس کو زیادہ ارننگ آنے کے چانسز ہے, اگر چھوٹا پروجیکٹ ہے تو کم ارننگ آئے گی. اس کے بعد اگر ویکیشنس اور بریکس کی بات کریں تو انور صاحب کو کمپنی کی طرف سے لیٹر لکھنا پڑے گا, اور اگر کمپنی ان کو الاؤ کرتی ہے تو ویکیشنس پہ جا سکتے ہیں, نہیں تو نہیں جا سکتے. یہاں پہ جو راشد صاحب ہیں جو ایز اے فریلانسر کام کر رہے ہیں ان کو کسی بھی اپروول کی ضرورت نہیں ہوتی. جب چاہے ویکیشنس پہ جائیں, جب چاہیں کام کریں, اپنی مرضی کے مالک ہوتے ہیں, مطلب کہ وہ خود کے ہی باس ہوتے ہیں. اگر نیٹ ورک اپارچونیٹیز کی بات کریں تو جو انور صاحب ہیں ہمارے جو نوکری کر رہے ہیں ان کے لیے لمیٹڈ ہیں, اور جو راشد صاحب ہیں وہ جتنا زیادہ چاہیں اپنا کولیبوریٹس کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو جتنے زیادہ گلوبل کلائنٹس تک پہنچا سکتے ہیں. جتنی زیادہ محنت کریں گے اتنی زیادہ ان کی گروتھ ہوگی اور نیٹ ورک بڑھے گا. دوسری طرف اگر اسکل گروتھ کی بات کریں, یہ ہے ریسٹرکٹیڈ ہوتے ہیں ہمارے انور صاحب, تو ٹاسک جو اسائن کیا جاتا ہے ان کو اسی کے اندر ہی ان کی اسکلس کو گروتھ ہوگی. لیکن جتنے زیادہ یہاں پہ جو راشد صاحب ایز اے فریلانسر کام کریں, جتنی چاہیں نالج حاصل کریں, جتنی زیادہ اسکلس حاصل کریں کر سکتے ہیں, اور جتنے زیادہ پروجیکٹس پہ کام کریں کر سکتے ہیں. انڈیپینڈنس کی بات کریں تو جو ہیں انور صاحب کے لیے یہ بالکل بھی لو ہے, اور ان کو جو کمپنی کے رول اینڈ ریگولیشن ہے وہ فالو کرنے پڑیں گے. اور دوسری طرف راشد صاحب کے لیے یہ ہائی ہے, اپنی مرضی کے مالک ہیں, مطلب سیلف امپلائڈ ہیں, تو بہت سے. اس کے بعد اگر کاسٹ آف ورک کی بات کریں تو جو انور صاحب ہیں ان کو آفس کے مول کے مطابق پینٹ کوٹ ٹائی شائی پہن کے جانا پڑے گا, اور جو راشد صاحب ہیں جو ایز اے فریلانسر کام کر رہے ہیں وہ چاہے تو ایک چٹی میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں. یہ تھے کچھ بیسک فرق جو کہ ایک فری لانسر اور ایک امپلائی میں ہوتا ہے, اور کیا فائدے ایک فری لانسر کو ملتے ہیں, کیا فائدے ایک امپلائی کو ملتے ہیں, یہ چیز ہم نے اس میں ڈسکس کی. تو چلیں ہم اب جمپ کرتے ہیں اپنی فری لانس پروفائل کے اوپر جو کہ ہم فائور کے اوپر بنائیں گے, اور اس کا آج اوور ویو دیکھتے ہیں کہ ہم اس کے اندر کیا سیکھنے جا رہے ہیں. اوکے, تو میں آ گیا ہوں اپنے ڈیسک ٹاپ کے اوپر. آپ اس کو موبائل کے کروم براؤزر میں بھی اوپن کر سکتے ہیں اور اپنے لیپ ٹاپ کے اوپر بھی اوپن کر سکتے ہیں. جب آپ پہلی بار fiverr.com کو وزٹ کرتے ہیں تو آپ کو کچھ اس طرح کا انٹرفیس نظر آتا ہے جس میں آپ کچھ سرچ کر کے یہاں سے بائی کر سکتے ہیں. جو انٹرفیس آپ اس وقت دیکھ رہے ہو یہ ایک بائر کے لیے ہے, جو وہ شخص جو فائور کے اوپر کچھ خریداری کرنا چاہتا ہے. لیکن آپ اپنی پروفائل پہ کلک کر کے یہاں پہ بیکم اے سیلر پہ کلک کر سکتے ہیں, اور یہاں سے آپ اپنی پروفائل کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں جب آپ ایک سیلر بن رہے ہوتے ہو. یہاں پہ بیکم اے سیلر پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ بیکم سیلر کا آپشن مل جائے گا, اور یہاں اوپر بھی آپ کو بیکم سیلر کا آپشن مل جائے گا. اس پہ کلک کریں گے, اس کے بعد یہاں پہ آپ کو ویلکم کا میسیجز ملیں گے, تو آپ نے کنٹینیو کرنا ہے, پھر سے کنٹینیو کرنا ہے. یہ چیزیں آپ چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں لیکن آپ کنٹینیو کرتے جائیں گے. اور یہاں پہ آپ نے فرسٹ نام دینا ہے. یہاں 3 چیزیں آئیں گی. سب سے پہلے پرسنل انفو, پروفیشنل انفو, اکاؤنٹ سیکورٹی. پرسنل انفو میں آپ کا نام وغیرہ آ جائے گا, فرسٹ نیم, لاسٹ نیم, ڈسپلے نیم, لوگوں کے سامنے آپ کا نام کیا شو ہوگا, اس کے بعد تصویر, اس کے بعد ڈسکرپشنس وغیرہ, یہ ساری چیزیں. جسٹ لائک میں آپ کو یہاں پہ اور کچھ لکھ کے دیتا ہوں, اور اس کے بعد یہاں پہ خود ہی اس نے سلیکٹ کر دیا. ڈسکرپشنس میں کچھ بھی دے دیتا ہوں, جسٹ لائک میں نے پہلے بھی کیا ہوا ہے. یہاں پہ لکھ دیتا ہوں کچھ بھی. فی الحال میں کچھ بھی لکھ رہا ہوں, لیکن آپ نے وہ لکھنا ہے جو کام آپ کرنا جانتے ہو, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہی آپ کی پروفائل کو رینک کرنے اور ڈی رینک کرنے میں مدد دے گی. اس کے بعد یہاں پہ لینگویجز کو سلیکٹ کر لیں, اور اس کا لیول بتائیں کہ کون سا لیول ہے. میں نے آکن نام کی لینگویج سے ایڈ کر دیں. اس کے بعد یہاں کنٹینیو پہ کلک کریں. دیکھا پہلے میں آپ کی پرسنل انفو آ جاتی ہے, تو اس میں پروفیشنل آپ کیا کرنا جانتے ہیں. یہاں پہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ, گرافک ڈیزائننگ, رائٹنگ اینڈ ٹرانسلیشن, بزنس وغیرہ کے بارے میں کوئی کام ہے, ڈیٹا انٹری, یا کچھ اس میں ڈیٹا انالیٹکس وغیرہ, ڈیٹا انجینئرنگ, ڈیٹا انٹری کا کام جانتے ہیں تو وہ. اور اس کے بعد ایکسپیرینس کتنا ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے بتانی ہوتی ہیں. اس کے بعد اسکلس ایڈ کرنی ہوتی ہیں, اس کا لیول ایڈ کرنا ہوتا ہے. جیسے ڈیٹا انٹری ہے تو اس کا لیول سلیکٹ کرنا ہوگا, ایجوکیشنس کے بارے میں بتانا ہوگا, سرٹیفکیشنس کے بارے میں بتانا ہوگا, اور کنٹینیو کر دیں گے. اس کے بعد سیکورٹی کے سیکشنس میں آپ کے فون نمبر اور ای میل کو ویریفائی کیا جائے گا, اور یہاں پہ آپ کی پروفائل بن جائے گی. فرام پرسنل انفو سے لے کر پروفیشنل انفارمیشن تک آپ نے ایکوریٹلی ایک چیز کو بنانا ہوتا ہے. یہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں سیکھیں گے کہ کیسے ہم ایک پروفیشنل پروفائل کو بنا سکتے ہیں. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.